جانا ہے جاب پہ جانا ہے جا رہے ہیں بریڈ فورڈ کی طرف کے روز آتے ہیں آج کچھ کھانے کو ملے گا سورج میں نکلا ہے اسے بھی کچھ خبر نہیں آج میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے چاند بھی ڈوبا ہے اسے بھی کچھ خبر نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے ستارے بھی دھندلے ہوئے ہیں انہیں بھی کچھ خبر نہیں کیا ہونے والا ہے آسمان اسی طرح بہت بڑی چھت ہے اسے خبر نہیں کیا ہونے والا ہے ہمالیہ پہاڑ تکبر سے سر اٹھا کے کھڑا ہے کہ مجھے کون ہلا سکتا ہے زمین کا پھیلا ہوا میدان بڑے فخر سے کہتا ہے میں نے کون ہلا سکتا ہے دریا صحرا بپھرے ہوئے دریا گرتے ہوئے گرتے ہوئی آبشاریں کہہ رہے ہیں ہمیں کون ہلا سکتا ہے ایک دم فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى ایک خوفناک آواز آئے گی دکاندار کو دکان بھول جائے گی بادشاہ کو تخت بھول جائے گا ماں کو اولاد بھول جائے گی بیوی کو خامند کو بیوی بھول جائیں گے مائیں دودھ پیتے بچوں کو اٹھا کے یوں پھینکیں گے یوں یوم تذہل کل مرضیت عما ارضعت ابھی دودھ پلا رہی ابھی لوریاں دے رہی جب وہ دھماکہ آئے گا یوں پھینکے گی کہ تو مرتا مر میں بچا لیکن آج نہ یہ بچے نہ وہ بچے اور ایک خوفناک آواز سورج پھٹتا جا رہا ہے تارے ٹوٹتے جا رہے ہیں چاند بکھرتا جا رہا ہے زمین میں دراڑیں پڑ رہی پہاڑ روئی بن رہے ہیں سمندروں میں آگ لگ رہی دنیا کے بد نصیب ترین لوگ ہیں جو قیامت کا دن دیکھیں گے پھر ایک خوفناک آواز کے ساتھ ساری دنیا کو اللہ موت دے دے گا آج نہ رونے والا ہے نہ دفنانے والا ہے نہ کفنانے والا ہے مسلمان تو ہوں گے نہیں کہ کوئی جنازہ پڑھنے کا کہوں نہ کوئی رونے والا نہ کوئی کفنانے والا نہ کوئی دفنانے والا آج جن بھی مرے انسان بھی مرے بچے بھی مرے بوڑھے بھی مرے جوان بھی مرے شاہ بھی مرے گدھا بھی مرے حسن والے بھی قبط صورت بھی آئے یہ لاشیں پڑی ہیں کوئی قبر نہیں کوئی قبرستان نہیں کوئی قبر کھودنے والا نہیں کوئی پرسہ دینے والا نہیں کوئی تعزیت کرنے والا نہیں پھر پہلے آسمان پہ موت پھر دوسرے کو مارا پھر تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں آسمان کے فرشتوں کو گرا دیا زیر و زبر کر دیا پھر میرا اللہ کہے گا کون باقی ہے ہوئے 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 آواز اللہ کہے گی کون باقی ہے تو ملک الموت کہے گا یا اللہ یہ عرش کے چار فرشتے ہیں اور یہ میکائیل اسرافیل جبرائیل باقی ہیں تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جبریل اور میکائیل مر جائیں تو اس پر اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ جبریل میکائیل کو تو بچا لے تو اللہ کہیں گے اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی خاموش میرے عرش کے نیچے موت ہی موت ہے پھر اللہ کہے گا کون باقی گے اللہ عرش کے فرشتے اسرافیل اور میں اللہ کہیں گے عرش کے فرشتے مر جائیں دھڑم اگ گئے پھر اللہ کہے گا کون باقی کہے گے اللہ اسرافیل اور میں اسرافیل مر جائے اسرافیل سور پھونک رہو گے تو سور اس کے ہاتھ سے نکلے گا اور یوں اڑتا ہوا جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ ایسے لگ جائے گا جیسے یہ بلب لگا ہوا ہے اسرافیل مرے گا اب اوپر اللہ نیچے اسرائیل انہوں نے بھی پتہ لگ گیا میری باری بھی لگ گئی انہوں نے ٹنگا کم بھی جائیں دیا تڑ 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 اللہ پوچھے گا کون باقی کہے گا یا اللہ بس اب تو میں ہی باقی تو اللہ کہیں گے مت فإنک خلق من خلقی ہوئے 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 جا تو بھی مر جا تو بھی میری ایک مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کہے گا من کان لی شریکاً فلیاتی کوئی ہے میرا شریک تو آؤ من کان لی شریکاً فلیاتی کوئی ہے میرا شریک تو آؤ من کان لی شریکاً فلیاتی کوئی ہے میرا شریک تو آؤ پھر زمین آسمان کو ایسے جھٹکا دے گا ایک جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا الملک میں بادشاہ دوسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن میں ہوں قدوس السلام المومن پھر تیسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر متکبر تکبر کبھی نہ کرنا ایڑی مار کے نہ چلنا
گردن ٹیڑی کر کے نہ چلنا. آدمی زنا شراب سے اتنا اللہ کی نظروں میں ذلیل نہیں ہوتا جتنا تکبر سے ذلیل ہوتا ہے. تکبر صرف اللہ کی صفت ہے. او ہو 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 ہو. پھر اللہ کہے گا عین الملوک, بادشاہ کدھر ہے؟ عین الجبارون, وہ ظالم کدھر ہیں؟ وہ قبضے گروپ, وہ لینڈ مافیا, وہ کدھر گئے؟ عین المتکبرون, تکبر کرنے والے کدھر ہیں؟ پھر اللہ کہے گا لمن الملک اليوم, آج کون بادشاہ ہے؟ کوئی ہے ہی نہیں جواب دینے والا. پھر اللہ خود کہے گا للہ الواحد القہار, آج اکیلے اللہ کی بادشاہی ہے. بھائیو یہ اس دنیا کا انجام ہے, یہاں سے اللہ کو پالو پھر موج کرو, قیامت کا دھماکہ بھی آپ کو خوف زدہ نہیں کرے گا. بس اللہ کو پالو, اللہ کو پالو, اللہ کو پالو. اس کے لیے جو قیمت دینی پڑے دے دو,